أعوذ بالله من الشيطان. توجہ ہے بات شروع کی جائے. سورہ کہف سے سورہ آفاق آیت تلاوت کرنے لگا ہوں. جہاں جہاں تشریف رکھتے ہیں آپ پہلی فرصت میں وصول کیجئے گا, اور وصول ہو جائے تو وصولی کی رسید ممبر تک ضرور مل جائے گا. ارشاد ہے, قل لو کان البحر مداد لکلمات ربی لنفد البحر قبل ان تنفد کلمات ربی ولو جئنا بمثله مددا. فرمائے میرے حبیب, اپنی طیب طاہر زبان سے فرما دیجئے کہ اگر سمندر میرے پروردگار کے کلمات لکھنے کے لیے سیاہی میں ڈھل جائے سمجھ آ رہی ہے میری بات؟ قل لو کان البحر مدادا, سمندر سیاہی کا چولا بدل لے, کس لیے؟ لکلمات ربی, میرے رب کے کلمات لکھنے کے لیے. لنفد البحر قبل ان تنفد کلمات ربی, سمندر کی سیاہی ختم ہو جائے گی, کلمات ختم نہیں ہوں گے. ولو جئنا بمثله مددا, اور چاہے ہم ایک اور سمندر بھی سیاہی بنا لیں پھر بھی ختم نہیں ہوں گے. پچھلے محلے والوں سمجھ آ رہی ہے میری بات؟ اچھا, یہاں اگر جا جی شاید کاظمی بات کی دو سمندروں کی, سورہ لقمان میں اس سے بھی آگے کی بات ہے. ہاں جاگنا, فرماتا ہے لو انما فی الارض من شجرت اقلام والبحر يمده من بعده سبعة ابحر ما نفدت كلمات الله. کہ اگر روئے زمین کے درختوں کے قلم بنا لیے جائیں, جو سمجھ آ رہی ہے ہمارے دوستو, روایت نہیں آیت ہے. لو انما فی الارض من شجرۃ الاقلام, پوری زمین کے درخت, یہی جو چند درخت ہمیں نظر آ رہے ہیں نا, یہی کاٹ کے کلمے بناؤ کروڑوں کلمے بن جائیں گے. ہاں پھر پورے ملتان کے درخت گنو, پھر ضلع کے, پھر ڈویژن کے, پھر صوبے کے, پھر ملک کے, پھر زمین کے. اور اللہ کہتے ہیں پوری زمین کے درخت قلم بنا لو. والبحر یمد, سمندر سیاہی بن جائے, من بعد ہی سبعت ابحر, اور سات مزید سمندر سیاہی بن جائے. سورہ کہف میں دو سمندر تھے, یہاں کتنے ہو گئے؟ نہیں آٹھ, کیونکہ پہلے ایک سمندر گنا اور پھر کہتا ہے وَمِن بَعْدِهِ سَبْعَةُ أَبْحُرٍ, اور اس کے بعد اور سات, تو سات اور ایک آٹھ ہوتے ہیں. مَا نَفِدَتْ كَلِمَاتُ اللَّهِ, اللہ کے کلمات ختم نہیں ہوں گے. اللہ
دونوں آیتیں میں نے پڑھ دی, میرے سامعین نے سن لی. بس چند لمحے میرے ساتھ ہم قدم رہو, تلاش کریں وہ کلمات کیا ہیں جنہیں روئے زمین کے درختوں کے قلم نہیں لکھ سکتے, آٹھ سمندروں کی سیاہی نہیں لکھ سکتی. کچھ لوگوں کا خیال ہے قرآن ہے, پھر استدراک کیا, کیونکہ قرآن کو تو کاتب کے قلم کی سیاہی نے لکھ لیا. ٹھیک ہے نا, تو اس کے بعد ڈاکٹر لیاقت استدراک کے بعد کہیں گے یہ جتنی کتابیں اللہ نے نازل کی یا نازل ہو سکتی تھیں ان کی بات کر رہا ہے. میں نے جھٹ سے قرآن کھولا. ناظر بیٹے, فضل بیٹے, میں نے قرآن کھولا اس نیت سے کہ اگر قرآن کتابوں کو کلمات کہتا ہے تو میں کان پکڑ کے مان لوں گا, ٹھیک ہے, اور اگر قرآن کتابوں کو کلمات نہیں مانتا تو پھر تیرے اچھوں کو ماننا پڑے گا, پھر تلاش کر کلمات کیا ہے. گھبراہٹ تو نہیں ہو رہی دوست؟ سورہ تحریم میرے سامنے آئی. کون سی؟ سورہ تحریم. ہاں, حضرت مریم کا ذکر ہو رہا تھا. وہاں قرآن بولا ہے جمیل بھٹی کہ صدقت بکلمات ربها وکتبه وکانت من القانتین. مریم اللہ کے کلمات کی بھی تصدیق کرتی تھی اور اللہ کی کتابوں کی بھی تصدیق کرتی تھی. سمجھ نہیں آیا؟ اللہ نے کتابیں الگ گنی, کلمات الگ گنی. پلے پڑی اور نہیں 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 ایک بات ابلال کاشف ذرا ان کو جگا کے رکھنا, ایک بات اور ہے سوچنے والی, پھر ذرا آیت کے مزاج پہ غور کرو. صدقت بکلمات ربی وکتبہ, اللہ نے آیت میں کلمات کا نام پہلے لیا, کتابوں کا بعد میں. تو یہ کوئی ایسے کلمے ہیں جو کتابوں سے بھی افضل ہیں؟ کلمات کا ذکر پہلے ہے, کتابوں کا بعد میں. جتنی کتابیں اس نے نازل کی وہ ساری مل کے دوسرے نمبر پہ, کلمات الہی پہلے نمبر پہ. سر اٹھانا نظر بیٹے, آیت تو پڑھنے لگا ہوں میں کیونکہ منہ آئی رک نہیں سکتی شاید آدمی. ہاں حضر شاہ جی, پڑھنی تو ہے اور دعا بھی کرتے رہنا ہے کہ خریداروں سے واسطہ پڑا ہو میرا, بیگار والوں سے نہیں. سورہ آراف ہے, قرآن مل جائے گا ابھی لاؤ ممبر پہ. سورہ آراف میں اللہ کہہ رہا ہے, اب تمہیں پتہ چلے گا کلمات کیا ہیں. فرما رہا ہے آمنوا باللہ ورسولہ النبی الامی الذی یومن باللہ ویومن بکلماتہ
اللہ کہتا ہے مجھ پہ ایمان لاؤ, میرے اس نبی امی رسول پر ایمان لاؤ جو مجھ پر بھی ایمان رکھتا ہے, میرے کلمات پر بھی ایمان. مجھے نہیں پتا کس سے سر سے گزر گیا ہے جملہ, کس سے ذہن دل میں اترا ہے. میں علم لرزے میں ہے کہ کون سے ایسے کلمات ہیں کہ خدا کو چھوڑ کر پوری خدائی پہ واجب ہے جس رسول پر ایمان لانا. اس کے لیے اللہ کہہ رہا ہے میں نے بھی کلمات ہی نہیں, یہ میرے کلمات پر بھی ایمان رکھتا ہے. اللہ نہیں, پہلے بتا دوں کہ کیا ہیں پھر دو باتیں کرتا ہوں. ہاں میں بچے بہتر جانتا ہوں ہاں کس وقت کیا کہنا ہے, کیونکہ چہرے پڑھ رہا ہوں نا میں کہ جہاں سوالیہ لگا ہوا ہے. سرکار باقر العلوم سے کسی نے سوال کیا, ممبر حسینی کی قسم, پانچ کی قسم, بارہ کی قسم, چودہ کی قسم, ان کے خالق کی قسم, ذکر ذاکر مذکور ممبر کی قسم, چادر تطہیر کی قسم, اپنی طرف سے کہوں یہودی ہو کے مر جاؤں, مرتے ہوئے کلمہ نصیب نہ ہو, چودہ کی شفاعت نہ ملے, اتنی بڑی قسموں کے باوجود کوئی شیعہ ہو کے شک کرے, مجھے اس کے نسب میں شک ہے. کونے والے بگاڑ تو نہیں دینے آئے, ٹھیک ہو, کبھی کبھی ہاتھ اٹھاتے رہنا. پوچھا سرکار باقر سے, مولا وہ کون سے کلمات ہیں جنہیں روح زمین کے درختوں کے قلم نہ لکھ سکیں, جنہیں آٹھ سمندروں کی سیاہی نہ لکھ سکی, پھر انہی قسموں کی قسم تیرے امام نے اپنے سینے توحید گنجینہ پہ انگلی کی, فرمایا نہنو واللہ الکلمات اللتی لا تستقصى فضائلنا, اللہ کی قسم وہ کلمے جن کے فضائل آٹھ سمندروں کی سیاہی نہ لکھ سکے وہ ہم چودہ ہی تو ہیں. سمجھ میں آئی؟ نہیں, شاید کاظمی اظہر کاظمی سوچنے والی ایک بات اور بھی ہے. مولا نے یہ نہیں کہا کہ لا تستقصى ماہیتنا, کہ ہماری ماہیت اور حقیقت نہیں, فرماتے لا تستقصى فضائلنا, ہمارے فضائل نہیں لکھ سکتے, جن کے فضائل کو روئے زمین کے درختوں کے قلم نہ لکھ سکے ان کی حقیقت کیا ہوگی. Yeah.
हाँ जी, अब है मौका उस आयत के पढ़ने का। अब समझ गए कौन है वो कलमात। नहीं नहीं, मैं बड़ा शक्की मिजाज फतीब हूं, जब तक सारे नहीं बोलोगे मैं समझूंगा या शिया नहीं मेरे सामने या मानते नहीं। कौन है कलमात, कौन है कलमात, कौन है कलमात। गन पॉइंट पे मैंने नहीं कहा, आयतें पढ़ी दो फिर जिन पे कुरान उतरा उसकी तफसीर बताई। अब कलमात है मोहम्मद वाले मोहम्मद। अब मेरे आंखों में आंखें रखना, तेरा मेरा अब्बा आदम जन्नत से निकाला गया, 500 साल रोया, तौबा कबूल न हुई, 500 साल बाद क्या हुआ, फतलक्का आदम मिन रब्बिही कलिमात फतौबा अलैह। अल्लाह कहते हैं मैंने आदम को कुछ कलिमात तलकीन किए, उनकी वजह से तौबा कबूल हो गई। मैं जिस मौजू पे चल रहा होता हूँ बस उसी पे चलने दिया करो। पल्ले बड़ी बात बस नहीं, शिया हो तो फिर शियत वही जो आले मोहम्मद चाहेंगे। जब तक शिया हो हाँ, फिर उसमें वजादारियां नहीं चलेंगी। दीन में एक ही रास्ता होता है, वरना कह दो शिया नहीं, फिर तुम्हें भी आजादी है। हमने कभी किसी से जाके नहीं कहा कि ये मानो, जो मानने वाले के घर में पैदा होता है उसके गले में तौक है। हाँ, बड़ी बड़ी है तेरी किताबें, छत जितना अंबार लगा दूं। दुआ मांगी तेरे मेरे अब्बा आदम ने, इलाही बेहक के मोहम्मद अंदर महमूद, बेहक के अली अंदर आला, बेहक के फातिमा अंदर फातिर समावाद वाल मांगी ना, यानी इनका वास्ता दिया कलमात का, तौबा कबूल हुई। अंदरा जितने शिया बैठे हो जरा हाथ उठाओ, बोलो सारे शिया हो तो ठीक है, अब गिरा दो, फंस गए हो। जब तक आदम इनका नाम न ले तौबा कबूल नहीं, इनके बगैर तेरी नमाजें कैसे कबूल है। सब
دراصل نماز میرے بھائی علی نماز سے بہت آگے کی چیز ہے. کیونکہ نماز شرطوں کی محتاج ہے. علی بغیر شرط کے ہر ایک کے واجب ہے. ہاں اچھا اب میرے ساتھ دیکھنا ذرا ایک اور آیت پڑھوں. جتھا کہو ابتلا ابراہیم ربہ بکلمات فاتمہن قال انی جاعلک للناس اماما. اللہ کہتے ہیں ابراہیم کا امتحان لیا اس کے رب نے کلمات کے ذریعے اس نے پورے بتا دیے. فاتمہ ہونا تمام کیے اس نے پورے گنے. پالا ہی نہیں جائے لوگ الناس اماما. اللہ نے کہا جا تجھے انسانوں کا امام بنایا. یار ذرا سوچنا صحیح. شجرت الانبیاء ان کے نام بتائے امامت مل جائے تیری نماز میں آئے باطل ہو جائے. ہاں یہ جی طرح میں راضی تم سے شاید میں جب تم سے راضی ہو. اب شاید کاظمی ایک دو سوال ہیں میرے سامنے فیصلہ کریں میں جاؤں. آیتیں جت پڑھی دو سورہ کاف سے سورہ آل عمران سے ایمان ہے ان پر. پھر جو تمہارے پانچویں مولا نے فرمایا وہ ہم ہیں جس کے فضائل سات آٹھ سمندروں کی سیاہی سے نہیں اس پہ بھی ایمان ہے. اب ذرا میری مشکل حل کرو جن کے فضائل آٹھ سمندروں کی سیاہی سے نہ لکھے جائیں جو کچھ مقصر شیعہ ہمیں مجبور کر رہا ہے وہ تو ایک کتاب میں بھی نہیں آتے. ٹھیک ہے نا ابھی تو کاتب کا قلم نہیں گھسا ابھی تو دکاندار کی روشنائی ختم نہیں ہوئی ابھی درختوں کے قلم نہیں بنے ابھی پانی سیاہی میں نہیں ڈھلا تیرے تسمے پہلے ٹوٹ گئے شیعہ ہو کے. نہیں نہیں اچھا ایک بات بتاؤ میرے لیے تو اظہر شاہ جی جمیل بھٹی اور تنویر نقوی یہ ہو سکتا ہے امکان کہ میں مبالغہ کر جاؤں. مثال کے طور پر میں کہوں کہ میں اس موضوع پہ 500 مجلس پڑھ سکتا ہوں ہو سکتا ہے میں 200 بھی نہ پڑھ سکوں. لیکن اللہ ایک بات دیکھ کر رہا ہوں ہم بشر ہیں محدود ہیں. ویسے تو میں شاہ نجم کی جوتی کے صدقے ایک پہ 10,000 بھی پڑھ سکتا ہوں. علی کو عطا کر سمجھ کر
علی کو عطا گر سمجھ کر خود کو گداگر جان کے مانگا جائے پھر نہ وہ گن کے دیتا ہے نہ تول کے دیتا ہے. تھک تو نہیں گئے جو کھڑے ہیں؟ تھک تو نہیں گئے جنہوں نے ہاتھ نہیں اٹھایا وہ تھک گئے ہیں؟ اچھا بچوں ید اللہ کے ذکر میں ہاتھ اٹھایا کرو. جو ید اللہ کے ذکر میں جس شیعہ کا ہاتھ ید اللہ کے ذکر میں نہیں اٹھتا وہ قبر میں بھی یوں رہے گا. اور اگر کبھی رسول نے تم سے مرنے کے بعد پوچھ لیا تو مجھ سے بڑا عزت دار ہے میں نے کتنی دیر ہاتھ اٹھائے رکھا. ہاں تو اب دیکھیں ہم تو امکان میں مبالغہ کر سکتے ہیں. اللہ سوچنا بھی شرک, ٹھیک ہے نا؟ وہ جو کہہ رہا ہے کہ روئے زمین کے درخت کے قلم بن جائیں یہ مبالغہ نہیں ہو سکتا, یہ غیر ممکن بات بھی نہیں ہو سکتی. اس کا مطلب ہے روئے زمین کے درختوں کے قلم بن تو سکتے ہیں, آٹھ سمندر سیاہیوں میں بھی ڈھل سکتے ہیں. کب؟ جب علی کا گیارہواں بیٹا آئے گا. پھر کاتب کے قلم کے لکھے فضائل نہیں پڑھے جائیں گے, پھر یہ فضائل پڑھے جائیں گے. اور میں تیرا خیر خواہوں, تیرے ذہنوں کی زمینوں کو تیار کرتا پھر رہا ہوں تاکہ آج تو غضنفر ہے کل جب قائم خطابت کرے پھر دل دھڑکا تو تلوار چل جائے. اللہ جو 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 دیکھو شیعہ ہی مجھ پر زیادہ حجتیں کرتے ہیں. اہل سنت کو مجھ سے کوئی تکلیف نہیں نہ اعتراض ہے. کئی آپ کے قریب کے نام لے رہا ہوں, فیصل آباد میں ولایت نام کا ایک بندہ ہے, ہے سنی, مجھ سے سالانہ خمسہ پڑھواتا ہے اور 75% آگے مجمع بھی سنی ہوتا ہے اور کسی کسی سال دو خمسے بھی پڑھواتا ہے. اس وقت مجھے اپنی سوئی ہوئی قوم پہ بڑا رحم آتا ہے. ہاں اور شیعہ ہی مجھ پہ الزام لگاتے ہیں, یہ مجھے دین کو نہیں مانتا, یہ علماء کو تسلیم نہیں کرتا. میرے بھائی میں یکسر کیسے ہر عالم کی رد کر سکتا ہوں؟ مذہبہ میں الہام ہوا ہے, وہی ہوئی ہے, علماء کے ذریعے ہی پہنچا ہے نا. اب ذرا میدان میں ٹیسٹ لیتے ہیں. میں ایک بہت بڑے مجتہد کی بات سناتا ہوں تمہیں, بلکہ مجتہد گر مجتہد, استاد المجتہدین سید حسین بروجردی آل اللہ مقامہ. میرے خیال سے تم کچھ تھک گئے ہو. ہاں
ہاں بہت بڑا نام ہے مذہب ایشیا میں, یہ یعنی اپنے دور کے مرجع القل فی القل تھے بلا اختلاف. ہاں بہت بڑا نام, سر اٹھانا, مفسر بھی تھے, محدث بھی تھے, شاعر بھی تھے. میں ان کے دو تین شعر تمہیں سنانا چاہتا ہوں اور پھر دیکھتے ہیں میں مان رہا ہوں مجتہد کی یا تو. مجتہد کو ماننا اور بات ہے, مجتہد کی ماننا اور بات ہے. ہاں تمہارے نعرے نے سفارش کی ہے کہ میں کرسی چھوڑ دوں. سر اٹھانا, اپنے اشعار میں فرما رہے ہیں یا واؤ سے فل مرتضا قد سر تفی تی ہے ہاتا ہے ہاتا مما قد تمنی ہے. فہو الذی کان بیت اللہ مولدہ وصاحب البیت ادرا بالذی فیہ یا لاعمی فی علی لا تعادی ہے ہوا منشاء الاشیاء و منشی ہے. یہی تو تیرا ٹیسٹ ہے. فہو منشاء الاشیاء و منشی ہے محلن الاؤ یوم الحشر از اقول لکم فذالکن الذی لمتننی فیہ. کہتے ہو علی مرتضیٰ کی صفت بیان کرنے کی کوشش کرنے والے تو دشت میں بھٹک رہا ہے, تو جسے ہو سکتی ہے بس بیان. جنگل ہے دشت ہے جس میں 40 سال بنی اسرائیل والے موسیٰ کی امت بھٹکتی رہی تھی, تو کہہ رہے ہیں کرو جلدی کہ تو تیہ میں بھٹک رہا ہے. ہائے ہاتھ مما کا تمنی ہے, ہائے افسوس ہائے افسوس, تو نے کس چیز کی تمنا کر لی کہ تو علی کی صفت بیان کرے گا. اب سر اٹھاؤ, کہتے فہو الذی کان بیت اللہ مولدہ, کہتے یہ وہ ہے جو اللہ کے گھر میں آیا ہے نا. اب ایسی بات ایسے لوگ ہی بچے کر سکتے ہیں, کہتے یہ بیت اللہ میں آیا ہے نا اللہ کے گھر میں. کہتے صاحب البیت ادرا بالذی فیہ, وہ کہتے گھر والا زیادہ بہتر جانتا ہے کہ میرے گھر میں کیا ہے. جو حضرات باہر بیٹھے ہیں نا وہ مجھے صحیح نظر نہیں آ رہے تھے, اب ہر بندہ لوگوں کے دکھ میں. صاحب البیت ادرا بالذی فیہ, مجھے گھر کا مالک بہتر جانتا ہے. مجھے جب اللہ کے گھر میں آیا ہے, مجھے مخلوق کے گھر میں آیا ہو تو مخلوق کو پتا ہو یہ کیا ہے. جس کے گھر میں آیا ہے وہ جانتا ہے کیا ہے. آؤ علامہ مطلق سید حسین بروجردی کی شاعری نہ ہو, ان کی کتاب میں نہ دکھاؤں, شہرک نہ کٹواؤں میرے رتبے میں شک,
ورنہ پھر اکیلے غضنفر پہ فتویٰ کیوں؟ مجتہدوں کو ہی ساتھ شامل کر. میں نصیری ہوں تو وہ بھی ہیں, میں غالی ہوں تو یہ بھی ہیں, میں مشرق ہوں تو وہ بھی ہیں. اگر وہ مومن ہے تو پھر میں بھی مومن ہوں. ٹھیک ہے نا؟ سر اٹھا. وہ کہہ رہے ہیں یا لائمی فی علی لا تو آدیے. اوے علی کے بارے میں مجھے ملامت کرنے والوں, معلوم ہوتا ہے بروجردی کے زمانے میں بھی کچھ لوگ ان پہ انگلیاں اٹھاتے. میں نے ناظر بیٹے فضان بیٹے جس نے یہ کرسی چھوڑی ہے نا, میں تو ابھی سے نشے میں ہوں, خدا کرے گا ہر شخص میرے ساتھی. یا لائمی فی علی, بتاؤ علی کے لیے مجھے ملامت کرنے والے. لا تو عادی ہے, علی سے دشمنی نہ کر. ہاں ہاں, معلوم ہوتا ہے کہ کچھ لوگ, اور ظاہر ہے ابرو جردی جیسے بندے سے عام بندہ تو نہیں کرے گا ملامت. ہاں, دعوی علم کرنے والے کہتے ہیں اب آگے ابرو جردی کا عقیدہ ہے, پکڑو جا کے ان کو. کہتے ہیں تو جس علی کے لیے مجھے ملامت کر رہا ہے تمہیں پتا ہے, فہوا من شاول اشیاء و منشی ہے. کہتے ہیں ہر شے کا منشا بھی علی ہے, منشی بھی علی ہے. یعنی ہر شے بنی علی کے لیے ہے اور ہر شے کو انشا بھی علی نے کیا. اللہ اکبر, تھک گئے ہو؟ ادھار کر لوں باقی. آخری شعر رہ گیا, سن لو. کہتے ہیں اچھا کر رہے ہو نا مجھ سے دشمنی علی کے لیے, کہتے ہیں محل مجھے مہلت دے دو, کب تک؟ الا یوم الحشر. محل الا یوم الحشر, مجھے یوم محشر تک, قیامت تک مہلت دے دو. از اقول لکم, جب میں وہاں پھر تم سے کہوں گا کیا, فذالکن الذی لم تننی فیہ, یہ ہے وہ جس کے لیے تم مجھے ملامت کرتے تھے. میں بخدا نہ تمہاری سماعت کا شکوہ کر رہا ہوں نہ تمہاری داد کا گلہ, لیکن تھوڑی دعوت فکر دینا چاہتا ہوں. یہ جو آخری مصرع ہے, یہ مصرع نہیں ہے, یہ آیت ہے سورہ یوسف کی, جو بروجردی نے اپنی شاعری کا لاحقہ بنایا ہے. سر اٹھانا. جب زلیخا نے مصر کی عورتوں کو بلایا, ایک ایک نارنگی یا سیب اور ایک ایک چھری پکڑائی اور یوسف سے کہا, قالت اخرج علیہن بہرا, ادھر یوسف کا قدم باہر, کا کاٹو کتانا اے دیونا, ہاتھ کٹ گئے. ٹھیک, قرآن کہتا ہے اس وقت زلیخا بولی, فذالکن الذی لم تننی فیہ, یہ ہے وہ جس کے بارے میں تم مجھے ملامت کرتی تھی, اب بتاؤ یہ کیا ہے.
ٹھیک ہے نا. تو پھر انہوں نے کیا کہا؟ قرآن کہتا ہے قل نا ہاشا للہ ما ہذا بشرا. وہ کہنا کہ اللہ کی ذات کو پاکیزگی ہے, یہ بشر نہیں ہے. بس چھٹی میں گیا. لیکن ایک منٹ اپنی سماعت کے ساتھ اپنا شعور مجھے دو. کسی عام شاعر کی بات نہیں, بروجردی جیسا عالم ربانی. یہ تمہیں بتائے فضال کنا, یہ کنا ضمیر مؤنث کی ہے, لومتنا صیغہ مؤنث کا ہے. بروجردی صاحب کو لومتم کہنا چاہیے, مردوں سے بات کر رہا تھا, عورتوں والے صیغے کیوں استعمال کر رہا ہے؟ میں کہہ گیا تم رہ گئے. نہیں, یا برو جردی کے علم پہ انگلی اٹھا کہ جو مبادیات پڑھنے والے نحمیر والے طالب علموں کو پتا ہے وہ بزر جردی کو نہیں. اور اگر ہے تو پھر ماننا پڑے گا برو جردی جیسا مجتہد اکبر فتویٰ دے رہا ہے کہ جو شیعہ علی کے فضائل میں شک کرے داڑھی ضرور ہے, مرد نہیں عورت ہے. مونس کے ضمیر بھی مونس کی صیغہ بھی مونس کا. اب یہ مجتہد اکبر کا میں نے تمہیں فرمان سنایا, میں نے آنکھ بند کر کے مانا. ٹھیک ہے نا, میں نے اس مجتہد کا فرمان کان پکڑ کے مانا. یا شیعت چھوڑ یا علی میں شک چھوڑ. کچھ لطف آیا یا وقت ضائع ہوا؟ خوش رہو, آباد رہو, ہمارا آپ سب کی عبادت قبول فرمائیں. بس زیادہ پڑھ لیا, تھوڑا سا اور پڑھنا ہے. اب تک آپ کی خاطر پڑھا, اب دو جملے دو اور عزاداروں کے لیے. ایک تم میں بیٹھا کہیں لہو رو رہا ہے, اللہ اکبر. جی جی جی, میں نے کہا ایک تم میں بیٹھا ہے کہیں, جگہ کا مجھے نہیں پتا لیکن علمی تحقیق بھی ہے کہ ہے اور ایمان بھی ہے کہ ہے.
اور ایک پردے میں ہے, بلکہ جو مجھے میری تقریباً ہر مجلس میں ہوتے ہیں انہیں پتا ہے کہ میں یہ جملہ کسی اور طرح کہا کرتا ہوں. آج بھی ویسے کہہ دوں, یہ ہاتھ جوڑ کر, چوٹ لگے گی تمہیں, میں یوں کہا کرتا ہوں, خون رونے والا تم میں ہے اور خون ہونے والی پردے میں ہے. اللہ اکبر. بس میرے پاس دعا ہی ہے کہ جو جو آنکھ اس غم میں وضو کرتی ہے خدا کرے اسے کسی غم میں رونا نہ پڑے. ہاں مجھے آج سے نہیں سن رہے ہو, عرصہ ہو گیا, ہزارہ مجالس میری سنی آپ لوگوں نے, فضائل کی ہر مجلس میں میں نے کوشش کی ہے کہ روز نئی مجلس پڑھوں, اور الحمدللہ پڑھتا بھی ہوں, لیکن مصائب میں مجبور ہوں میں. درد کی وہی کہانی ہے جو 1400 سال سے سنتے ہو. ہاں میں تو بھائی یاد دہانی کے جملہ بولنا چاہتا ہوں, کوئی زیادہ لمبا چوڑا مصائب نہیں پڑھنا مجھے, یہ ہاتھ جوڑ کر, یہ میری مائیں بہنیں بیٹیاں بھی دیکھ رہے ہیں, تمہاری قوم کا چھوٹا سا وکیل ہوں, حقیر سا خادم ہوں اس مذہب کا, چھری چلے گی معاف کر دینا. آج تک علماء مقاتل حسین کے زخموں کی تعداد پر متفق نہیں ہوئے, نہیں لکھ سکے, مختلف روایتیں ہیں, 3950, 6000, 9000, 12000, 16000. شیخ جعفر شوستری اور علامہ عبدالعلی ہروی تہرانی, یہ دو علماء ربانیین کہتے ہیں جتنے قرآن کے حرف ہیں اتنے حسین کے زخم ہیں. اللہ سمجھ میں آ گئی بات, میں نے روایتیں بتا دی, جو مان لو تمہاری مرضی. یہ ممبر کے خلاف میں ہاتھ ہے میرا, خون رونے والا تم میں گواہ ہے میرا, اسی خون رونے والے کا فرمان سنا رہا ہوں, جتنے بھی زخم حسین کے مانو تیری مرضی. سجاد کہتا ہے جتنے زخم میرے بابا کو آئے اس سے دگنے زخم میری پھوپھی زینب کو آئے, میرے بابا کو کربلا میں آئے, اسے بازاروں میں, درباروں